अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैर आफियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे। मैं हूँ अब्दुर्रहमान अलवी और आप देख रहे हैं ZQ प्रोडक्शंस। आज की वीडियो जो है वो बड़ी ही ज़रूरी है और इम्पोर्टेंट है, और आप लोगों पर मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, लेकिन इस वीडियो को जो है वो आप मैक्सिमम शेयर करें, ताकि हो सकता है कि इस वीडियो की वजह से बहुत से लोगों को जो है वो नुकसान उठाने से वो लोग बच जाएं और बहुत से लोगों का फ़ायदा हो जाए। अगर किसी एक पर्सन का भी फ़ायदा आपकी वजह से हो गया तो इस वीडियो बनाने का जो है वो मकसद वो हल हो जाएगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि इस वीडियो को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है वो ख़ास तौर पर रिफ़ाई आमा के लिए बनाई जा रही है। आजकल एक बड़ा फ्रॉड का एक ज़बरदस्त तरीका जो है वो लोगों ने ईजाद कर लिया है। मेरे दोस्त के साथ हुआ, मैंने चाहा कि वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। कल हमारे एक दोस्त हैं कारी लुकमान साहब, वो ऑफिस में बैठे हुए थे इसी तरह, तो किसी के साथ फ़ोन पे बात कर रहे थे। मैं वहाँ पे बैठा जो है वो अपने कुछ टेस्ट वगैरह चेक कर रहा था। किसी असना में मैंने उनको 2-3 दफ़ा जो है वो चलते फिरते देखा कि यार मामला क्या है, आप परेशान नज़र आ रहे हो, बार बार फ़ोन कर रहे हो, खैरियत तो है, सब ठीक है, जैसे बंदा आम दोस्तों से पूछता है। तो उन्होंने मुझे बताया, उन्होंने कहा यार खैरियत है, मैं तुम्हें बताता हूँ ना। 1-2 मिनट के बाद वो मेरे पास दोबारा आए और मुझे आगे बताने लगे कि मेरा एक दोस्त है कतर से। अब ये स्टोरी सुनिएगा कि कतर से उनके एक दोस्त का फ़ोन आता है उनको कि जनाब कैसे हैं आप, ठीक हैं, तबीयत से ठीक है, खैर वाफियत है, आपके घर पर सब ठीक है। बड़े ज़बरदस्त अंदाज में हाल चाल पूछा जाता है। अब DP भी वो उसी दोस्त की है, जो व्हाट्सएप जहाँ से कॉल आ रही है वहाँ पे जो DP लगी हुई है वो वाकई ही रियल दोस्त की ही लगी हुई है, जो उनका दोस्त था। अब कॉल आती है, हाल चाल सब खैर आफियत पूछने के बाद वो शख्स जो अपने आप को कहता है कि मैं कतर में बैठा हुआ हूँ, वो उसको हाफिज़ लुकमान साहब को कहता है कि मैं तुम्हें मनी ग्राम भेज रहा हूँ, एक पैसे भेज रहा हूँ, कुछ पैसे भेज रहा हूँ, 5 लाख के राउंड अबाउट जो है वो मैं अमाउंट तुम्हें सेंड कर रहा हूँ। वो मनी ग्राम टेलीग्राम का जो है वो स्क्रीन शॉट भी उसको भेज देता है कि ये देखें जी आपके नाम पे मैंने इतने भेज दिए। हाँ, इससे पहले वो उससे ID कार्ड ले लेता है कि आप अपना ID कार्ड मुझे दें, मैं आपके नाम पे टेलीग्राम भेजता हूँ, मनी पैसे भेजता हूँ, आप वो पैसे निकलवा लीजिएगा और मेरे घर वालों को दे दीजिएगा। मैं डायरेक्ट अपने घर वालों को पैसे नहीं भेज सकता। अच्छा, वो पैसे टेलीग्राम उसके पास पहुँच जाता है और पहुँचने के बाद वो फिर कुछ देर के बाद कहता है कि अच्छा यार ऐसा है कि ये पैसे तुम्हारे पास मैंने भेज दिए हैं, तो मैंने अपने भाई को कहना था कि ये किसी एजेंट को देने हैं, मैंने जिस एजेंट ने मुझे कतर भेजा है उस एजेंट को देने हैं, तो तुम ऐसा करना इनमें से 2,60,000 रुपया जो है वो उस दोस्त को दे दो, वो एजेंट को दे दो, सॉरी। तो आगे से हाफिज़ लुकमान साहब जो है वो उस दोस्त से पूछते हैं कि यार तुम अपने भाई को वो दे दे, वो मुझसे पैसे ले जाए और ये अपने दे दे। वो कहता नहीं नहीं नहीं, भाई को नहीं कहना, भाई को कहोगे ना तो वो समझेंगे शायद इसके भाई के पास पैसे थे तो वहाँ से आए हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं उसको ये साबित करूँ कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं पाकिस्तान से किसी दोस्त से उधारे लिए, उधारे लेके तुम्हें दे रहा हूँ एजेंट को, ताकि एजेंट का मेरे ऊपर एतमाद बना रहे। ठीक है जी, ओके, डन हो गया। ठीक है, मैं अभी किसी से ना, उसने हाफिज़ लुकमान ने कहा कि मैं अभी किसी से 2,60,000 रुपये का अरेंज करके जो है वो तुम्हें देता हूँ। अब इसी असना में जो है वो उसने कतर वाले दोस्त ने उसका एजेंट का नंबर भी दे दिया ना कि ये एजेंट का नंबर है, या मैं तुम्हारा नंबर एजेंट को देता हूँ तो एजेंट तुमसे रब्ता कर लेगा। ठीक है जी, उसने कहा ठीक है। 2 मिनट के बाद एजेंट की कॉल आ जाती है। अब एजेंट की कॉल आती है, वो कहता है जनाब अस्सलाम वालेकुम, आप लुकमान है बात कर रहे हैं? जी मैं लुकमान बात कर रहा हूँ जनाब, ऐसा ऐसा आपका दोस्त है, उसने मुझे आपका नंबर दिया है कि आपसे पैसे लेने हैं। वो आपका दोस्त है कतर में बैठा हुआ, अगर आज पेमेंट सबमिट ना हुई तो वो वहाँ अरेस्ट हो जाएगा। तो ये बंदा यहाँ परेशान हो गया हाफिज़ लुकमान के, यार मेरा दोस्त है वो वहाँ पे अरेस्ट हो जाएगा, उसके लिए बड़ी परेशानी बन जाएगी। तो उसने कहा नहीं यार तुम रुको, मैं ना पैसों का अरेंज करता हूँ कहीं से ना, तो मैं तुम्हें देता हूँ। तो हाफिज़ लुकमान ने क्या किया कि वो अपने दोस्तों के पास गया, उससे पैसे मांगे। एक दोस्त से 2,60,000 रुपया उसने अपने अकाउंट में बुलवा ली। इसी असना में मैं पूछ लेता हूँ उससे ना, हाफिज़ लुकमान से, कि यार परेशानी क्या है, मसला क्या है, टेंशन क्यों लिए फिर रहा है? तो उसने मुझे सारा किस्सा सुनाया। तो मैं उसके सामने हाथ जोड़ता हूँ, मैंने कहा यार रुको, सब्र करो ज़रा, पहले इस नंबर की तहकीक करो कि आया ये वही तुम्हारा कतर वाला दोस्त है
اس طرح کے بڑے فیک ڈرامے ہو رہے ہیں, بڑی فیک کالز آ رہی ہیں, تو تم بچ جاؤ. وہ کہتا نہیں میری ڈی پی پہ میسج آیا ہے, ڈی پی اسی کی لگی ہوئی ہے, مجھے منی گرام آ گیا ہے. تو میں نے کہا, پھر اسی اسنا میں بینک سے کال آ جاتی, بینک سے کال آتی ہے اور بینک والے کہتے ہیں جناب السلام علیکم. وعلیکم السلام. حافظ لقمان صاحب, آپ کے بینک اکاؤنٹ میں جو ہے وہ 5 لاکھ روپیز جو ہے وہ آ چکے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی آج ہم آپ کو پے نہیں کر سکیں گے, آپ ایسا کریں کل وہاں سے نکلوائیے گا. اب یہ بندہ بینک سے بھی نہیں لیتا بلکہ اپنے کسی دوست سے 2,60,000 روپے منگوا لیتا ہے, وہ اس کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جاتے ہیں 2 لاکھ. اب یہ بھیجنے والا ہوتا ہے, جب میں پوچھ لیتا ہوں کہ یار سین کیا ہے, یہ مجھے بتاتا ہے, سین بتاتا ہے, تو میں اسے روک دیتا ہوں. میں کہتا ہوں یار رکو, ابھی صبر کرو, کچھ دیر کے بعد جو ہے وہ اس کی ویریفیکیشن کرتے ہیں, ویریفیکیشن کرنے کے بعد پھر سینڈ کرنا. جب اس کی ویریفیکیشن کی جاتی ہے, بینک میں ہم خود کال کرتے ہیں, اپنے نمبر سے کال کرتے ہیں, کسی اور نمبر پر جو بینک کا نمبر ہے اس پہ کال کرتے ہیں, تو وہ آگے سے ہمیں بتاتے ہیں کہ سر ایسا کوئی ایشو نہیں ہے, بینک میں اگر آپ کی اماؤنٹ آئے گی تو وہ فوری طور پر جو ہے وہ آپ کو نکال کے دی جا سکتی ہے, ہمارے پاس کوئی آپ کے اکاؤنٹ میں اماؤنٹ نہیں داخل ہوئی. تو یہ آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اس طرح کی فیک کالز آ رہی ہیں, کسی کی آئی ڈی ہیک کر لی جاتی ہے, کسی کا فیس بک آئی ڈی ہیک کر لی جاتی ہے, واٹس ایپ آئی ڈی ہیک کر لی جاتی ہے, اور پھر اس کے جاننے والوں کو فون کیا جاتا ہے کہ ہمیں پیسے چاہیے, اور ہم جو ہے وہ بہت سے بھولے بالے لوگ جو ہیں وہ اتنا چاہتے ہوئے بھی ان کو پیسے دے دیتے ہیں. میں یہ ویڈیو اسی لیے بنا رہا ہوں تاکہ بہت سے لوگوں کے پاس یہ میسج پہنچ جائے کہ اگر کسی کے پاس اس طرح کی فیک کال آئے, اس طرح کی کال آئے کہ یار میں فلاں بات کر رہا ہوں, مجھے پیسے چاہیے, تو پلیز اس کی ویریفیکیشن ضرور کریں, اس کے گھر والوں سے پتہ کر لیں, اس کا جو قریبی ہے اس سے پتہ کر لیں, اس کے گھر جا کے پتہ کر لیں, اس کو اس کے نمبر پر کال کر کے پتہ کریں جو آپ کے پاس سیو ہے, کیونکہ یہ ان نون نمبر سے کال آتی ہے, اور ہم جو ہے وہ اپنے دوست کی پریشانی دیکھتے ہوئے فوری طور پر جو ہے اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, اور نقصان ہوتا ہے. میرے گاؤں میں 297 وکیل والا, اس میں میں دیکھتا ہوں, میں روز یہ بات میں کہنا چاہوں گا, میں خود دیکھتا ہوں, میں نے کئی دفعہ اپنے کانوں سے یہ ان کو بوائز کو جو ہے وہ باتیں کرتے ہوئے سنا ہے, فون پہ بات کرتے ہوئے سنا ہے. میں نہیں جانتا وہ لڑکے کون ہیں, کیونکہ وہ میرے گاؤں کے ہے ہی نہیں. وہ میرے گاؤں میں جو اوڑ برادری بیٹھی ہوئی ہے, ان کے کچھ جاننے والے آگے بیٹھ گئے وہاں ان کے ساتھ. میں نے بچپن سے ان کو نہیں دیکھا, میں بچپن سے اس گاؤں میں ہوں, میں نے بہت سے لوگوں کو نہیں دیکھا جو فون پہ لگے ہوتے ہیں, جی بھائی آپ ایسا کریں, آپ اپنی سم پہ یہ کو اتنے اماؤنٹ آپ کو پہنچ چکی ہے, آپ اتنے پیسے ہمیں ٹرانسفر کریں. وہ وہاں پہ بیٹھے, گراؤنڈ میں بیٹھے موبائل پہ لگے ہوتے ہیں, اور بیچارے سیدھے سادہ لوگوں کو جو ہے وہ لوٹ رہے ہوتے ہیں. تو میری گورنمنٹ سے بھی اپیل ہے, ان اداروں سے بھی اپیل ہے کہ اس طرح کے فیک لوگ جو ہیں ان کو پکڑا جائے, ان کے لیے سخت جو ہے وہ کارروائی کی جائے, تاکہ معصوم لوگ جو ہے وہ اس شکنجے میں نہ آ سکیں. اور میری دیکھنے والوں سے بھی اپیل ہے کہ خدا را جب اس طرح کی کال آئے, کبھی آپ کو کال آ سکتی ہے. مجھے ایک کال آئی, جیسے کچھ دن پہلے مجھے ایک کال آئی, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے جی, ٹھیک ہو؟ ہاں, بڑے پیار محبت سے وہ مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں, طبیعت سے ٹھیک ہے, گھر والے ٹھیک ہیں؟ میں نے کہا ہاں جی سارے ٹھیک ٹھاک ہیں. مجھے پہچانے کون ہے؟ اب میرے نا مائنڈ میں ایک بات آئی, میں نے کہا شاید ہے نا میرے ایک کزن سے اس کی آواز تھوڑی سی مشابہت کر رہی تھی, میں نے ہمیں گیس کر دیا نا. میں نے کہا جی شفیق بھائی بات کر رہے ہو؟ ہاں جی میں وہی بات کر رہا ہوں بھائی, کیسے ہو, گھر والے ٹھیک ہیں, ابو ٹھیک ہیں؟ میں ہاں جی ٹھیک ہے الحمدللہ. اچھا نا ابو سے بات کرواؤ میری. میں نے کہا خیریت ہے, کیا بات ہے, مسئلہ کیا؟ او مسئلہ یہ ہے کہ وڈے منڈے دے اتوں نا گڈی لنگ گئی, وڈے پتر دے اتوں ٹرک گزر گیا ہے, اب جو ہے وہ پیسوں کی بڑی اشد ضرورت ہے, تو گھر میں کچھ پیسے پڑے ہوئے ہیں. اب میں سمجھ گیا, میں نے کہا یہ وہی فراڈی آئے نا. میں نے کہا ہاں بھائی پڑے ہوئے ہیں, کتنے چاہیے؟ اس نے کہا 30-40 جو بھی پڑا ہے نا. بیک سائڈ پہ وہ بڑے ڈرامے کر رہا ہے, اور خون کی بوتل لے کے, بڑی ارجنٹ ہے, بڑی پریشانی ہے. میں بڑا حیران, میں نے کہا اچھا. اب مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے اور میں سن رہا ہوں نا بڑی تسلی کے ساتھ کہ اچھا کتنے پیسے چاہیے؟ مجھے نا 30,000 چاہیے. میں نے کہا تم ابھی مجھے بتا کہ کہاں ہے, میں ابھی آیا. نہیں مجھے 3 منٹ کے اندر چاہیے. میں نے کہا تم مجھے بتا, میں 2 منٹ کے اندر آیا تیرے پاس, کال کٹ. یعنی کہ اس طرح کے ہمیں فیک کالز آتی ہیں, اور ہم جو ہے وہ اس میں اپنا پیار محبت ظاہر کرنے کے لیے پیسے بھیج دیتے ہیں. میری ہاتھ جوڑ کر اپیل ہے کہ خدا را جب اس طرح کی آپ کو کال آئے تو کال کرنے والے کے اصل نمبر پر آپ کال کریں جو آپ کے پاس سیو ہے.
یا اس کے کسی رشتہ دار کا سیو ہے, اس کے بہن بھائی کا سیو ہے, اس کو کال کر کے پتہ کر لیں کہ بھائی اس کو ارجنٹ ضرورت ہے بھی کہ نہیں. ان لوگوں کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کو ضرورت ہوگی اور وہ بیچارے کال کریں گے اور ان کو کال لیں کوئی غلط جو ہے وہ سمجھ کر کال ڈراپ کر دی جائے گی. لیکن خدا را ان 2 نمبروں کی باتوں میں مت آئیے, ان چکر بازوں سے اپنے آپ کو بچائیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, جتنا ہو سکے شیئر کریں. میں نے ساتھ ساتھ یہ کلپس بھی تھوڑے چھوٹے لگائے ہیں, اس بندے کی جو انہوں نے چارج کیا وہ بھی لگایا ہے. تو آپ پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے کسی بھائی کا نقصان ہونے سے بچ جائے اور کسی کے پیسے بچ جائیں, کسی کے حق حلال کی کمائی بچ جائے, ان بغیرتوں کے منہ میں نہ جائے. جزاکم اللہ خیرہ واحسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.